बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक तो मुख्तलिफ़ अदालतों की जानिब से जितनी भी रियायत तहरीक इंसाफ के सरबराह को दी जानी थी वो दी जा चुकी, क्योंकि वो बहुत से केसेस में अदालतों में पेश नहीं हो रहे। तफ्तीशी जो टीमें हैं, तहकीकाती टीमें हैं, उसमें पेश नहीं हो रहे। तो अभी जो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत लाहौर की है या यहाँ इस्लामाबाद की अदालतें हैं, उन्होंने भी खान साहब को एक आखिरी जो वार्निंग है वो दे दी है और ये कहा है कि अगर वो शामिल तफ्तीश नहीं होते या आइंदा पेशियों पर अदालतों में नहीं आते तो फिर जो सहूलतकारी या जो रियायतें उनको दी गई है वो सारी की सारी ख़त्म कर दी जाएंगी और उनकी ज़मानतें भी वो मनसूख कर दी जाएंगी। ये ज़ाहिर है अदालतों का भी एक सब्र और तहम्मुल का एक पैमाना होता है, वो अब शायद लबरेज़ हो रहा है और इसी वजह से खान साहब जो कि मुसलसल हाज़िरी से इस्तिस्नास की दरख्वास्तें दायर कर रहे थे, वो अब इस्तिस्ना की दरख्वास्तें भी एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी और ये कहा जा रहा है कि जुलाई में ही तमाम तर जो केसेस हैं और जो ज़मानतों के मामलात हैं ये सारे के सारे मंतकी अंजाम तक पहुँचेंगे और उसके बाद फिर बाकायदा ट्रायल जो है वो कप्तान का शुरू हो जाएगा और इस सिलसिले में जो शवाहद हैं दीगर वो भी सारे के सारे इकट्ठे किए जा रहे हैं। ख़ास तौर पर जो 9 मई के हवाले से शवाहद हैं, टारगेट है जो 9 मई के हवाले से जो टारगेट इन्होंने किया गया उसके हवाले से जो शवाहद हैं, क्योंकि चीज़ें जो हैं वो अब खोल कर इस वजह से भी सामने आ रही हैं कि जो तहकीकात हुई है इसमें 9 मई के हवाले से 9 मई को कौन किस मकाम पर मौजूद था, ये एक 54 के करीब मकामात की निशानदही की गई और फिर इतने ही तकरीबन लोग थे पीटीआई के जो कि इस सारी मनसूबाबंदी में शामिल थे। ये मरकज़ी रहनुमा थे और ये सारे आपस में लिंक थे और ये जो लोग थे जिन मकामात का तयन किया गया वहाँ पर जो लोग तैनात थे वो आगे 6 लोगों को इन्फॉर्मेशन देते थे और जो 6 लोग थे वो एक एयरफोर्स का जो साबिक ओहदेदार है उसको आगे इन्फॉर्मेशन देते थे और वो फिर खान साहब तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाता था। ये सारा एक जो लिंक है वो इस्टेब्लिश हो चुका। उस तक ये तहकीकाती इदारे या इंटेलिजेंस इदारे या पुलिस जो भी इन वाक़यात की इन्वेस्टिगेशन कर रही है वो पहुंच गई, यानी कि उन्होंने वो पूरी वो चेन जो है वो निकाल ली है, उस तक वो पहुंच गए हैं कि ये किस तरह। पिछले वीलॉग्स में भी राजा आतिफ साहब ने भी ये बात की थी, मैंने भी ये बात की थी कि कुछ रिटायर्ड अफसरान जो हैं वो इसमें मुलव्वस हैं, उनके गिर्द भी घेरा तंग किया गया है और अब तो ये बात साबित भी होगी कि पूरी तरह ये रैकेट जो था वो किस तरह काम करता था, वो सारे का सारा अब खुल कर जो है वो सामने आ रहा है। 2 बातें तो मैंने आपको बता दी कि एक तो जो रियायतें खान साहब के लिए थी अदालती रियायतें वो ख़त्म होना शुरू हो गई हैं और उनको बाकायदा वार्निंग दे दी गई है कि वो अगर पेश नहीं होंगे अदालतों में तो फिर एक तरफ़ा फ़ैसला जो है वो सुना दिया जाएगा और अगर तफ्तीशी टीमों के सामने भी पेश नहीं होंगे तो भी उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ जाएगा। दूसरी बात मैंने आपको 9 मई के हवाले से भी जो है वो बता दी कि ये एक पूरा रैकेट था और किस तरह था और किस तरह कौन कहाँ पे था, ये सारे का सारा डाटा जो है वो तहकीकाती इदारों तक जो है वो पहुँच चुका है। ये एक अच्छी बात है कि जो ख़वातीन हैं गिरफ़्तार, कुछ की ज़मानतें हो गई हैं और जो कुछ 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं वो अगर हिरासत में हैं तो उनके जो केसेस हैं वो
فوجی عدالتوں میں نہیں چلیں گے، یہ ایک اچھی بات ہے۔ لیکن یہ کیسز جو نارمل عدالتیں ہیں یا انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے، اس میں یہ لازمی طور پر چلیں گے۔ پاکستان میں خواتین کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ سے ایک نرم رویہ ہوتا ہے، ہونا بھی چاہیے کہ جو پاکستان میں اگر خواتین کسی جرم میں ملوث ہوتی ہیں تو پھر جو ہماری معاشرتی اقدار ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ ظاہر ہے وہ کوئی کسی کی ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، بہو ہے، تو وہ پھر پورا گھر کا سسٹم جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انصاف اور قانون جو ہے وہ مرد و خواتین کے لیے برابر نہیں ہے، وہ جو رعایت جتنی دی جا سکتی ہے اتنی جو ہے وہ دی گئی ہے۔ چوتھی خبر جو ہے وہ دبئی میں ہونے والے مذاکرات کے حوالے سے ہے۔ بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں، نگران وزیر اعظم کے لیے حکومت یہ ختم ہوگی نہیں ختم ہوگی، اس کے حوالے سے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو گفتگو ہوئی وہ کسی ابھی نتیجے پر نہیں پہنچی۔ ابھی حکومت کو 1 ماہ باقی ہے اس حکومت کی مدت پوری ہونے میں، یعنی کہ اسمبلیوں کے حساب سے مدت پوری ہونے میں۔ ویسے تو یہ مدت پوری نہیں کر سکی کیونکہ عمران خان اس کے وزیر اعظم تھے، شہباز شریف اب آ گئے۔ اسمبلیوں کی مدت پوری کرنے کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، 1 ماہ باقی ہے۔ کچھ ڈسکشن ابتدائی طور پر ہوئی، مختلف نام جو ہیں وہ زیر بحث آئے اور کچھ ناموں کو خاص طور پر ٹارگٹ کیا گیا تحریک انصاف کی جانب سے، جس طرح محسن جمیل بیگ کا نام ہے، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں۔ ان کا نام جیسے ہی سامنے آیا تو پی ٹی آئی والے ان کے پیچھے پڑ گئے، اس وجہ سے کہ جب محسن بیگ صاحب کو عمران خان نے گرفتار کرایا تھا گزشتہ سال، تو جب وہ عدالتوں میں جاتے تھے تو ایک ہی نعرہ لگاتے کہ خان تو گیا۔ اس دن سے عمران خان کا ایسا زوال شروع ہوا، ان کا بھی اور ان کی حکومت بھی چلی گئی، خود بھی اقتدار سے بیگار ہو گئے، ساتھی بھی چھوڑ گئے، فیضوں کا فیض بھی بند ہو گیا اور باجوے کی آنیاں جانیاں بھی ختم ہو گئیں۔ اب وہ ایک اکیلا شخص ان کے لیے اتنا درد سر بنا ہوا ہے کہ کسی اور جماعت کو یہ ٹارگٹ سوشل میڈیا پہ نہیں کر رہے جتنا محسن بیگ کو کر رہے ہیں، تاکہ یہ شخص جو ہے وہ اگر نگران وزیر اعظم بن گیا، ان کو پتہ کہ اس نے پھر تحریک انصاف کو تو نہیں چھوڑا۔ حالانکہ جب وہ وزیر اعظم بن جائیں گے تو پھر اس ایسے افراد کی جو ترجیحات ہے وہ ملک ہوتا ہے، شخصیات یا پارٹیاں نہیں ہوتی، لیکن ان کا ڈر اور خوف اتنا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ وزیر اعظم بن گیا تو یہ تو ہماری ایسی تیسی پھیر دے گا، تو اس وجہ سے ان کا ڈر اور خوف ہے، اور اسی وجہ سے سوشل میڈیا کے اوپر ان کی مرحومہ والدہ کو بھی نہیں بخشتے، گالم گلوچ کر رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ بہت زیادہ چیزوں کو، ان کی فیملیز، ان کے بچے، عجیب و غریب چیزیں، ایسی جائیدادیں ان کے نام پہ نکالی جا رہی ہیں جو کہ ہیں بھی نہیں، ایسے ڈاکومنٹ جعل سازی، نام بھی جعلی، کام بھی جعلی، وہ بھی ان کے کھاتے میں ڈالے جا رہے ہیں۔ اب ظاہر یہ پی ٹی آئی کا کام ہے، 12 کروڑ روپیہ یہ صرف پروموشن پہ لگاتے ہیں، بوسٹنگ کے اوپر، یہ جو سوشل میڈیا پہ کنٹینٹ ہے، پھر 40,000 ان کے پاس یہ ورکرز ہیں جو سوشل میڈیا بیٹھے ہوئے ہیں، 7-8 ہزار پاکستان میں ہے، کوئی 30-35 ہزار باہر بیٹھا ہوا ہے، روبوٹک اکاؤنٹس ہیں، فیک اکاؤنٹس ہیں، تو آسان ہے جس کی مرضی پگڑی اچھال دیں۔ لیکن محسن بیگ سے، ایک اکیلے شخص سے جو ان کو خوف ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ سچ بولتا ہے، وہ ان کی وہ حقیقتیں ساری جانتا ہے، وہ بے نقاب بھی کر چکا ہے، تو اس وجہ سے ان کا جو ڈر اور خوف ہے وہ نہیں جا رہا۔ تو یہ 3-4 خبریں تھیں، آنے والے دنوں میں اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔